قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه ومتقن بيانه بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. پروردگار عالم کا ارشاد ہے کہ مومنین میں کچھ افراد ایسے ہیں، کچھ مرد ایسے ہیں کہ جنہوں نے پروردگار سے کیے گئے وعدے کو سچ کر دکھایا. فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ، اور اپنے اس ایفائے وعدے اور اپنے اس عہد کو انجام دیتے ہوئے ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو پروردگار عالم سے جا ملے. وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرْ، اور کچھ ایسے ہیں کہ جو اپنے اسی وعدے کو وفا کرتے ہوئے اپنی باری کے انتظار میں ہیں. وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا، اور یہ ان کا ارادہ اتنا محکم ہے کہ یہ تبدیل ہونے والا نہیں ہے. صبح سے اخبارات آپ سب نے سنے ہیں، میں ایک دو نقطوں کی طرف صرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں. سردار قاسم سلیمانی، بہرحال ان کی ابہت اور ان کی حیثیت اس عالم اسلام کے لیے کیا تھی یہ آپ سنتے رہتے ہیں. بس ایک جملے میں اگر کہا جائے ان کی اہمیت، ان کی افادیت، ان کی ضرورت کیا تھی عالم اسلام کے لیے، وہ ایک جملے میں اگر کہا جائے تو وہ اس طرح ہو سکتی ہے کہ اگر سردار قاسم سلیمانی کا وجود سرزمین عراق و سیریا پر نہ ہوتا تو آج مسلمان دوسرا جنت البقیع عراق اور سیریا میں دیکھ رہے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر سردار قاسم سلیمانی کا وجود نہ ہوتا تو جو مسلمانوں نے، جو اہل بیت کے چاہنے والوں نے جو نظارہ سرزمین مقدس جنت البقیع پر دیکھا ہے، وہی نظارہ اسے کربلا، نجف اور سیریا میں بھی دیکھنے کو ملتا. مقام معظم رہبری نے بارہا ان جملوں کو کہا ہے کہ اگر عراق کے ان بیابانوں میں اگر ہم نے ان داعشیوں سے جنگ نہ کی تو تہران کی گلیوں میں ہمیں ان سے لڑنا پڑے گا. اگر ان کے قلعے کو وہیں قمع نہ کیا گیا تو ہمیں انہیں بستی میں، وہ جگہ جہاں مومنین سکونت پذیر ہیں، وہاں لڑنا ہوگا. سردار قاسم سلیمانی کی اہمیت کے لیے مقام معظم رہبری کا وہ جملہ جہاں انہوں نے مالک اشتر سے تشبیہ دی ہے کہ آج کے زمانے کا مالک اشتر کون تھے؟ مالک اشتر خود امام علی کا وہ جملہ آپ سب نے بارہا سنا ہوگا، مالک اشتر میرے لیے ویسے ہی تھے جیسے میں رسول اللہ کے لیے تھا. یہ مالک اشتر کی اہمیت تھی. اب جو آج کے دور کا مالک اشتر ہوگا، آپ یقین جانے مرجعیت کو اس پر کتنا بھروسہ ہوگا، ولایت فقیہ کو اس پر کتنا اعتماد ہوگا کہ دشمن چاہے جتنی پرواز کیوں نہ کر لے، ہمارے پاس ایک مالک اشتر ایسا موجود ہے جو ان کے ہر منصوبے کو ناکام کرے گا، ہر میدان میں انہیں شکست دے گا اور پرچم اسلام کو سربلند کرے گا. مالک اشتر زمان، یہ اہمیت اس مرد مجاہد کی ہے، یہ اہمیت، یہ حیثیت عالم اسلام کے اندر اس عظیم شخص کی ہے. اور آپ یقین جانے جس وقت یہ تعبیر، اور یہ کہاں سے پروردگار عالم نے عطا کیا، جس وقت مقام معظم رہبری نے مالک اشتر کہا ہے، اسی کے بعد جو ان کا بیان تھا کہ خدا نہ کرے یہ وقت آئے کہ یہ لقب میرے اندر جگہ بنائے اور میں اس لقب کو سننے کے بعد وہ غرور اور تکبر کی کیفیت میرے اندر پیدا ہو جائے. اس لیے مالک اشتر اس ہستی کا نام تھا کہ جب فتنے کا خیمہ فقط کچھ قدم کی دوری پہ تھا، امیر المومنین کا قاصد آیا، مالک پلٹ آؤ، کہہ سکتے تھے بس مولا دو قدم کی دوری ہے، یہ فتنے کا خیمہ جو میرے سامنے ہے یہ جڑ سے اکھڑ جائے گا، پھر اس روئے زمین پہ کوئی فتنہ نہیں ہوگا. نہیں، اطاعت کی اس منزل پر تھے مالک. ادھر قاصد پہنچا، ادھر مالک اشتر نے بنا کسی سوال کیے ہوئے اپنی سواری پہ بیٹھے اور واپس آ گئے. مالک اشتر زمان، سردار قاسم سلیمانی کی اہمیت فقط شجاعت اور میدان میں ڈٹ کے مقابلہ کرنے میں نہیں ہے، بلکہ ان کی اہمیت
ان کی دلیری اس میں ہے کہ ان کی نگاہیں ولی فقی کے لبوں پہ ہے. اگر ولی فقی نے کہا ہے میدان میں ٹکنا ہے تو میدان میں ٹکنا شجاعت ہے. اگر انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم کو اس وقت سروں کو سروں سے جوڑ کر دشمن کی سازشوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے تو میدان میں آنا شجاعت نہیں ہے بلکہ بیٹھ کر چارہ جوئی کا تلاش کرنا اور تدبیروں کے بارے میں سوچنا شجاعت ہے. اور وہ جملہ میں آپ کو مظلومی اور آپ دیکھیں تشبیہ دینا چاہتا ہوں. جب سرکار با وفا کا وجود گھوڑے سے زمین پر آیا تھا کربلا کے علمدار کا, اس وقت جو مقتل کی کیفیت روایتیں ہیں, دشمن ہل ہلا کر رہا تھا, امام حسین کے خیموں پر چڑھ چڑھ کے تالیاں بنا رہا تھا, تانے دے رہا تھا. آج کیا ہوا ہے جب سردار قاسم سلیمانی کی شہادت کی خبر نے, جب سوشل میڈیا, الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا کے ذریعے سے پوری دنیا کو جب غمناک کر دیا ہے, تو وہ وہی کاخ سفید وائٹ ہاؤس میں بیٹھا ہوا آج کے دور کا سب سے بڑا شیطان ڈونلڈ ٹرمپ نے صبح ہی صبح اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ ٹویٹر کے ذریعے سے کوئی میسج نہیں لکھا, بلکہ چونکہ عراق کے اندر امریکی سفارت سے, اس کی ایمبیسی سے ان کے جھنڈے کو پھاڑا گیا تھا اس جرم کے نتیجے میں جو انہوں نے بمباری کی تھی عراق اور سیریا کے بارڈر میں, جس کے جواب میں وہ پرچم اکھاڑا گیا تھا, اس نے اپنے اسی ٹویٹر اکاؤنٹ پہ وہ پرچم کو لگاتا ہے. یہ پرچم نہیں لگایا اس نے, امریکہ کا جھنڈا نہیں لگایا, یہ وہی ہل ہلا تھا, یہ وہی تانا تھا کہ تم نے پرچم کو لوچا تھا ہمارے. لیکن دشمن یہ بھول جاتا ہے کہ سردار قاسم سلیمانی جیسی شخصیت فقط ایک شخص نہیں ہے بلکہ ایک فکر ہے جو کسی بھی ظالم کے ظلم کے دباؤ میں آ کر برباد اور ختم ہونے والی نہیں ہے. قاسم سلیمانی سے پہلے بھی یہ کچھ افراد ایسے موجود تھے جنہوں نے اس ذمہ داری کو اپنے کاندھوں پہ اٹھایا اور دین اسلام کی خدمت کی, اور جو بہت سارے نشیب و فراز آئے جہاں پر دین اسلام کی مدد کی اور لشکر اسلام کو کامیابی دلائی. اور آج بھی یہ زمانہ خالی نہیں رہے گا. کیوں؟ چونکہ وہ مسیر, وہ راستہ جو قاسم سلیمانی کی فکر جس کے اوپر گامزن تھی, وہ راستہ آج بھی کھلا ہوا ہے, اور وہ کربلا اور کربلا والوں کا راستہ ہے. ہمارا امتیاز ہی یہی ہے کہ ہم چونکہ اس راستے پر گامزن ہیں, اس فکر کے پرچم تھا وہ اپنے ہاتھوں میں بلند کیے ہوئے ہیں جو فکر ہمیں کربلا والوں نے عطا کی تھی. قاسم سلیمانی ہمیشہ باقی. میں ایک بس دو منٹ کے اندر ان کے بارے میں, جو آپ کے ساتھ ایک اور بڑی شخصیت عراق کی حشد الشعبی کے وائس چیئرمین جناب ابو المہدی, جو انجینئر بھی تھے, جو ڈاکٹر بھی تھے, اور اپنے زمانے کے عالم محسن الحکیم, آیت اللہ محسن الحکیم کے درس میں شرکت کرنے والے ایک عالم دین بھی تھے. ظاہر سی بات ہے مرجع تقلید کے درس میں کوئی شرکت کر رہا ہو, اس کی علم اور اس کی سطح فہم کتنی بلند ہوگی. اس شخصیت کا نام تھا, اور سردار قاسم سلیمانی جتنی ایکٹیویٹیز کی, ایک ایران جیسا سپورٹ موجود تھا, لیکن عراق پورا برباد ہو چکا تھا. نہ مالی سپورٹ تھا, نہ فکری کلچر, کچھ بھی سپورٹ نہیں تھا. اس عالم میں حشد الشعبی کو پالا پوسا, بڑا کیا, اور ایک اتنا تناور درخت تیار کیا, اور ایسی طاقت اور ایسی شجاعت و دلیری اس حشد الشعبی کے جوانوں کو عطا کی جو اسرائیل اور امریکہ کے مقابلے میں آنکھوں سے آنکھیں ڈال کر کھڑے ہوئے. اس لیے سردار قاسم سلیمانی سے کم مرتبہ ابو مہدی المہندس کا نہیں ہے. ان دونوں نے جو قربانی دی ہے ہمارے, اور دوسرے وہ شہید ہو جانے والے جنہوں نے حرم اہل بیت کا دفاع کیا ہے, یہ ان سے جا کے ملحق ہو گئے ہیں. ہم بھی اسی راستے پر گامزن ہیں, اور خدا سے یہ دعا کرتے ہیں کہ ہمارے بھی وجود میں اتنی پاکیزگی عطا کر, ہمارے وجود میں بھی وہ تقویٰ عطا کر, کہ ہمارے وجود میں بھی وہ تڑپ پیدا ہو جو ان بزرگوں اور شہید حججی جیسے جوانوں کے اندر پیدا ہوئی تھی, کہ ہمارا خاتمہ بھی ہو تو اس راہ پر خاتمہ ہو جسے راہ شہادت کہا جاتا ہے. بس میں اپنی گفتگو کو یہی ختم کرتے ہوئے بارگاہ معبود میں دست بدعا ہوں. میں نہیں کہوں گا شہید
قاسم سلیمانی کی درجات کو بلند فرما, ان کے درجات اتنے بلند ہیں کہ ہمارا وجود چھوٹا ہے اس دعا کرنے کے لیے. لیکن میں یہ ضرور دعا کروں گا کہ جو دشمن کی سازشیں دین اسلام کے ایسے جیالوں کو قتل کرنے اور ان کو مارنے کی سازشیں کر رہی ہیں, پروردگار ان تمام تر سازشوں کا رخ انہی کی طرف موڑ دے, اور ہمارے آخری امام تیری آخری حجت یعنی امام کے ظہور میں تعجیل عطا فرمائے, ہمیں اس قابل بنا دے کہ ہم ان کے ناصر و انصار میں شریک ہو سکیں. ایک صلوات پڑھیں محمد والے.